अस्सलाम वालेकुम। दी स्मार्ट स्कूल की जमात नर्सरी के मजमून उर्दू के सबक नंबर 1 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि आज हमारे सबक का उन्वान क्या है। हमारा उन्वान है अलिफ और अलिफ मद आ। अब हम जानते हैं कि हमारे सबक के मकासद क्या क्या हैं। हमारे मकासद हैं अलिफ मद आ की सौती पहचान, हुरूफ की शक्ली पहचान, हुरूफ के ज़ख़ीरे अल्फाज की पहचान, हुरूफ की लिखाई और हुरूफ तहजी की पढ़ाई। क्या आपको मालूम है कि अलिफ और अलिफ वदा दिखते कैसे हैं? ये है अलिफ यानी अ और ये है अलिफ वदा यानी अ। सबक का बाकायदा आगाज करने के लिए हम चलते हैं वीडियो की तरफ। अलिफ आ। चलें सब मिलके अलिफ को लिखने की मशक करते हैं। अलिफ को लिखना बहुत आसान है क्योंकि ये तो बिल्कुल एक सीधी लाइन है। हम नुक्ते से शुरू करेंगे और बिल्कुल सीधा नीचे आएंगे। नीचे आए और अलिफ बन गया। चलिए अलिफ से शुरू होने वाले अल्फाज की कहानी सुनते हैं। अरे ये तो हम किसी के ड्राइंग रूम में आ गए हैं और ये रहा अलिफ। क्या आप हमें अलिफ से शुरू होने वाले अल्फाज से मिलाएंगे? अलिफ आ अब्बू, अलिफ आ अखबार पढ़ रहे हैं। अलिफ आ अनीला मोबाइल फोन को इस्तेमाल कर रही है। मेज पे तो बहुत सारे फल रखे हुए हैं। अनार, अंगूर, अनानास। ये सारे फल तो बहुत ही मजे के होते हैं। अब आप सारे अच्छे बच्चे अपने घर में अलिफ से शुरू होने वाले अल्फाज को ढूंढिए और अलिफ को लिखने की मशक करना ना भूलिएगा। अच्छा अब ये देखो, क्या तुम बता सकते हो ये क्या है? देखने में तो अलिफ लग रहा है लेकिन इसके सर पर तो ताज है। ये क्या है? मानना पड़ेगा, तुम बड़े समझदार हो। तुमने बिल्कुल सही समझा। ये अलिफ ही है लेकिन इसके सर पर एक ताज है जिसे मद कहते हैं। अलिफ के सर पर ताज लग जाए तो ये बन जाता है अलिफ मद आ, जिससे आता है आम और आज। चलो इसे भी लिखना सीखते हैं। ये तो बहुत आसान था। अलिफ बनाना तो मुझे पहले ही आ गया था। बस इसके ऊपर मद बनाया और बन गया अलिफ मद आ। जी तो अब इन वीडियो के बाद हम अलिफ यानी अ के ज़ख़ीरे अल्फाज की तरफ बढ़ते हैं। अ से अनार, अ से अनानास, अ से अंडा, अ से अंगूर, अ से इस्त्री, अ से अमरूद। अब हम बढ़ते हैं अलिफ मद आ यानी आ के ज़ख़ीरे अल्फाज की तरफ। आ से आम, आ से आरी। आरी क्या होती है? जिससे हम लकड़ी काटते हैं। आ से आड़ू, आ से आलू, आ से आँख और आ से आँख। जी ज़ख़ीरे अल्फाज के बाद हम पढ़ेंगे लिखाई की मशक की तरफ। और लिखाई की मशक हम कहाँ करेंगे? हम करेंगे लिखाई की मशक ग्रीन बोर्ड पे, यानी हरे रंग का बोर्ड जो हमें दिया है उस बोर्ड पे हम चौक से अ और आ लिखने की मशक करेंगे।
اس کے بعد جب ہم لکھائی کی مشق کر چکیں گے اور ہمیں ا اور آ لکھنا آ جائے گا تو ہم بڑھیں گے اپنے. ایک دفعہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ ا اور آ کی لکھائی کیسے کرتے ہیں. یہ آپ کو ا کا کھوکھلا حرف نظر آ رہا ہے. آپ یہاں اپنی انگلی رکھیں گے اور نیچے سیدھی لائن لے کر آئیں گے اور بنا دیں گے ا. پھر آپ اپنی پینسل سے اور مختلف رنگوں کے کلر پینسل سے آپ ا کی لکھائی کریں گے. کم از کم 8 سے 10 مختلف رنگ آپ لیں گے اور ان کی پینسل سے آپ یہاں پر ا کی لکھائی کریں گے. ا کیسے بنائیں گے؟ اوپر والے نقطے سے شروع کریں گے اور نیچے سیدھی لکیر لائیں گے اور نیچے والے نقطے سے ملا دیں گے. بن گیا ا. اب ہم دیکھیں گے آ. حروف ا کیسے لکھا جاتا ہے. جیسے کہ بتایا گیا کہ ا کے سر پہ اگر ہم ایک تاج لگاتے تو بن جاتا ہے آ. دوبارہ ہم نقطے سے شروع کریں گے اور نیچے تک ایک لائن لے کر آئیں گے. پہلے ہم ا بنائیں گے اور اس کے اوپر اگر ہم تاج لگا دیں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ آ. اس کو بھی آپ کتنی دفعہ ہاتھ پھیریں گے اور ٹریس کریں گے؟ 8 سے 10 دفعہ. شاباش. اب ہم بڑھیں گے اپنی اسمارٹ اردو کی عملی کتاب کی طرف جو کہ آپ کے میعاد اول کی کتاب ہے. آپ کو 2 کتابیں دی گئی ہیں. ایک آپ میعاد اول میں استعمال کریں گے اور دوسری میعاد دوم میں. آج ہم پڑھیں گے پہلے دن ہمارا ا کی لکھائی ہوگی جو کہ اسمارٹ اردو کے عملی کتاب صفحہ نمبر 1 اور 2 پر ہوگی. صفحہ نمبر 1 پہ آپ پڑھیے، لکھیے اور رنگ بھریے. یہ ہے ا. انڈا. انڈا کون سے رنگ کا ہوتا ہے؟ آپ اس پہ رنگ بھریں گے. صفحہ نمبر 2 پہ آپ ٹریس کیجئے اور لکھیے. آپ ا ٹریس کریں گے، لکھیں گے اور انار پہ اگر آپ رنگ بھرنا چاہیں تو آپ انار پہ رنگ بھریں گے. دوسرے دن ہم نوٹ بک یا کاپی میں ا کی لکھائی کریں گے. اس صفحے پہ ہم حرف لکھیں گے اور تصویر میں رنگ بھریں گے. یہاں دیا ہوا ہے آپ کو ا انگور اور یہاں اس والے صفحے پہ آپ ا کی لکھائی کریں گے. تیسرے دن آپ عملی کتاب میں صفحہ نمبر 3 اور 4 پہ آ یعنی الف مد آ کی لکھائی کریں گے. اس صفحے پہ آپ کو دیا ہوا ہے الف مد آ آم. آپ آم میں رنگ بھریں گے اور آ کو 8 سے 10 دفعہ مختلف رنگوں سے لکھیں گے. صفحہ نمبر 4 پر آپ ٹریس کریں گے اور لکھیں گے آ یعنی الف مد آ اور آڑو پہ رنگ بھر دیں گے. چوتھے دن آپ نوٹ بک یا کاپی میں آ یعنی الف مد آ کی لکھائی کریں گے اور آگ میں رنگ بھریں گے. اس والے صفحے پر بھی آپ الف مد آ یعنی آ کی لکھائی کریں گے. اس کے بعد آپ کو ایک اردو قاعدہ دیا گیا ہے اسمارٹ. 5ویں دن آپ اسمارٹ اردو قاعدہ صفحہ نمبر 2 کی پڑھائی کریں گے. ا انار، ا انڈا، آ آم، آ آری، ا انار، ا انڈا، آ آم، ا آری. یہ سبق آپ روزانہ پڑھیں گے تاکہ آپ کو آپ کے قاعدے سے حروف کی پہچان ہو جائے اور اس کے ذخیرہ الفاظ آپ کو اچھی طرح ذہن نشین ہو جائیں. یہاں ہمارا سبق کا اختتام ہوتا ہے. ہم کرتے ہیں ایک اعادہ کہ آج ہم نے کیا کیا سیکھا. ہم نے ا اور آ کی پہچان کی، ہم نے اس کی صوتی پہچان بھی کی، ہم نے اس کا نام بھی جانا جو کہ ہے الف اور الف مد آ. پھر ہم نے ذخیرہ الفاظ کی پہچان کی، پھر ہم نے ا اور آ کی لکھائی کی جو کہ ہم نے کی عملی کتاب میں اور نوٹ بک میں. پھر ہم نے اردو قاعدہ سے ا اور آ کے ذخیرہ الفاظ کی پڑھائی کی. مجھے امید ہے آج آپ کو جو سبق سکھایا گیا ہے وہ آپ نے اچھی طرح سیکھنے کی کوشش کی ہوگی اور ذہن نشین کیا ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور روزانہ پڑھنے کی مشق کیجیے. اللہ حافظ.